السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أطموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. تمام تعريف، ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی، ہر تعریف، ہر بندگی، ظاہری ہو کہ باطنی، انفرادی ہو کہ اجتماعی، اسے ایک اللہ عز و جل کے لیے ہے، جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری ہدایت کے لیے اپنے قرآن، اپنے کلام مجید کو نازل فرمایا، جس کلام مجید میں دنیا اور آخرت کی بھلائیاں ہیں، ہدایت کی باتیں ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام ہیں. جیسا کہ ابھی ہم نے سورہ بقرہ کی چند آیتیں آپ کی خدمت میں تلاوت کی، ان میں روزوں کے احکام یا روزوں سے متعلق بعض اہم مسائل موجود ہیں. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، بے انتہا لا محدود صلاۃ و سلام ہوں ہمارے اور آپ کے پیارے نبی امام الاولین والآخرین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، کہ جنہوں نے رمضان کے روزے رکھے، جماعت کے ساتھ دو یا تین راتیں، جیسا کہ بخاری شریف کی حدیث ہے، تراویح پڑھائی، زکاۃ الفطر کو نکالا، اور اللہ سے دعائیں کیں، اللہ کی عبادت کی، اور اپنی امت کو طریقے عبادت سکھایا، اور اس بات کا پابند کیا کہ میرے طریقے پر ہی اللہ کی عبادت کی جائے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ہر مشکل کا حل، یا کہیں ہر مسئلے کا حل، رمضان کے مسائل ہوں، حج کے مسائل ہوں، یا کاروباری مسائل ہوں، دین اسلام میں اس کا حل موجود ہے. ہم جو اللہ کے دین کو مانتے ہیں، ہم جو مسلمان ہیں، اگر ہم نے دین کو سمجھا،
تو دین پر عمل کرنے میں آسانی ہوگی. عمل بہت لوگ کرتے ہیں دین پر، واضح رہے یہ بات میری پورے وسوق کے ساتھ. دنیا میں بہت سارے لوگ دین پر عمل کرتے ہیں، لیکن سوال کیا وہ لوگ جو دین پر عمل کرنے والے ہیں سمجھتے ہیں دین کو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں اس بات کو بیان کیا ہے کہ فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہم اذا رجعوا الیہم لعلہم یحذرون. ایک جماعت مسلمانوں میں ایسی ہونی چاہیے جو اللہ کے دین کو سمجھے اور سمجھ کر اپنی قوم کو سمجھائے تاکہ وہ اللہ سے ڈرنے لگیں. بخاری شریف کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من یرید اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین، اللہ تعالیٰ جس بندے سے یا اللہ تعالیٰ جس انسان کے لیے خیر کا ارادہ کر لے، اللہ تعالیٰ جس انسان کے لیے خیر کا ارادہ کر لے تو اللہ اس کو دین سمجھاتا ہے. تو اگر میں، آپ، ہمارے بھائی، ہماری بہنیں دین سمجھ رہے ہیں، روزے، تراویح، مسائل حج، عمرہ، زکوٰۃ، تجارت، بیع و شراء، لین دین، اللہ کے دین کو ہم سمجھ رہے ہیں تو اللہ نے ہمارے لیے خیر کا ارادہ کیا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں دین سمجھائے. کتنے لوگ عمرہ کرتے ہیں، عمرے پر لوگ آتے ہیں، کیا احرام کو انہوں نے سمجھا ہے؟ صرف احرام کی میں بات کروں، احرام کا مطلب انہوں نے سمجھا ہے؟ کتنے لوگ ایسے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ اوپر جو چادر پہنی جاتی ہے اس کو بولتے احرام؟ اسی لیے جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے احرام کو بدل سکتے ہیں، یہ جو چادر آپ نے پہنی ہے اس کو اتار کر دوسری چادر پہن سکتے ہیں یا احرام کی حالت میں غسل کر سکتے ہیں، انہیں تعجب ہوتا ہے کہ بھائی احرام کیسے اتاریں؟ احرام اتار دیں گے تو ہم احرام سے باہر نکل جائیں گے، تو عمرہ کیسے ہوگا پھر ہمارا؟ احرام میں غسل کرنا مطلب اسی پر نہانا، پھر یہ بھیگ جائے گا تو پھر اس کو سکھانا، پھر پہننا، مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا ہے ان کو. خواتین احرام کی حالت میں پہنچتی ہیں مکہ، مینسس کی شکایت ہو جاتی ہے، پریشان ہو جاتی ہیں کہ اب کیا کروں، پاک ہونے کے بعد دوبارہ احرام باندھنا ہے یا نہیں باندھنا ہے؟ مسائل. احرام ایک چیز ہے، اس کو نہیں سمجھ کر غلطیاں ہوتی ہیں. تو ایسے رمضان آ رہا ہے، سحری، افطار، روزہ، تراویح، صدقۃ الفطر، روزے میں کیا چیزیں منع ہیں، کیا چیزیں جائز ہیں، سمجھنے کی چیز ہے. اور ماشاءاللہ سب سمجھدار ہیں، لیکن سمجھنا چاہتے ہیں کیا ہم؟ اور سمجھنا ہوگا تب صحیح عبادت ہوگی، تب صحیح عمل ہوگا. سمجھیں گے کس سے؟ اس سے جو سر کے اندر ہے نہ، اہل علم سے، کیونکہ فہم اور منہج صحابہ کا ہونا ضروری ہے. صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین نے جیسے سمجھا ویسے سمجھنا ضروری ہے. میں نے آج جمعے کے خطبے کے ترجمے میں آپ کو بتایا کہ موجودہ دور میں ایک نیا فتنہ اٹھا ہوا ہے، اور وہ فتنہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ یہود اور نصارہ کافر نہیں ہیں. ارے بھائی قرآن کی آیتیں موجود ہیں نا، نہیں، تاویل کرتے ہیں، اس کو صحیح نہیں سمجھے ہیں، وہ لوگ غلط سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہود و نصارہ کافر نہیں ہیں. اللہ نے کفرو کہا، کافرون کہا، نہیں، وہ کفرو کا مطلب دوسرا معنی لیتے ہیں. صحیح سمجھ نہیں ہے آیتوں کی. یاد رکھنا، ہر مشکل کی وجہ، ہر مصیبت کا سبب یہی ہے کہ انسان اللہ کے دین کو صحیح نہیں سمجھتا ہے. خوارج کا ایک واقعہ میں نے بیان کیا، جو صحابی کو حدیث سننے کے بعد قتل کرتے ہیں، صحابی کے بیٹے کو، عبداللہ بن خباب بن عرت رضی اللہ عنہ کو ذبح کرتے ہیں، اور ان کی بیٹی، ان کی اہلیہ کا پیٹ چاک کر کے اندر سے بچے کو نکال کے اس کو بھی جو ہے مار دیتے ہیں، ان کے اہلیہ گھر والوں کو بھی مار دیتے ہیں. خوارج، انہوں نے دین کو نہیں سمجھا تھا، انہوں نے دین کو نہیں سمجھا تھا، نہیں سمجھنے کا نقصان ہوا. یقتلون اہل الاسلام، ان کی صفت نبی اسلام نے حدیث میں بیان فرمائی. لہذا میں اور آپ اللہ کے دین کو سمجھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے. لیکن علماء سے ہی دور کر دیا جائے، علم سے دور، جہالت اگر ہو انسان کی زندگی میں کیسے سمجھے گا؟ جہالت سے انسان سمجھ سکتا ہے؟ علم ہی ہے نا جس سے انسان سمجھے گا اللہ کے دین کو. لیکن علم، دیکھیے آپ کیسی چال چلتے ہیں، سازش ہوتی ہے دنیا میں مسلمانوں میں کہ علماء سے پبلک کو، عوام کو دور کرو، کیونکہ سمجھائیں گے ایک ہی قسم کے لوگ ان کو. خوابوں میں نہیں آئے گی باتیں کہ خواب میں آپ کو دین سمجھایا جائے گا. بھائی آپ کو احرام سمجھنا ہے،
آپ نیت کر لیجئے عمرے کی اور سو جائیے, رات میں خواب میں پورا عمرہ سمجھا دیں گے آپ کو. ایسے ہو سکتا ہے؟ خوابوں میں نہیں, نہ کوئی اشارے کنائے ہوتے ہیں. دین سمجھنے کے لیے آپ کو اہل علم کی طرف رخ کرنا ہوگا. تو علماء سے دشمن نے کیا چال چلی, علماء کو بدنام کیا جائے, اہل علم سے عوام کو دور کر دو. اب دیکھیں عوام ہے پوری, ان میں کوئی سمجھنے والا نہیں ہے دین کو, سب عوام ہیں. 100 لوگ ہیں 50 لوگ ہیں 1000 لوگ ہیں, ان میں ایک بھی صاحب علم نہیں ہے. اب کیا حال ہو رہا ہے ان 1000 لوگوں کا بتائیے, خود بھی گمراہ ہوں گے. جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں اضلوا, خود بھی بھٹکیں گے لوگوں کو بھی بھٹکائیں گے. خوارش کے پاس جب عبداللہ بن عباس کہتے ہیں, عبداللہ بن عباس کون ہے؟ صحابی ہیں, مفسر قرآن ہیں, عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ. وہ جب گئے تو انہوں نے کہا کہ تم کیسے کیسے مسئلے سمجھ رہے ہو دین کو, یہ تم میں کوئی ایک عالم ہے, ایک صحابی ہے تم میں نہیں ہے, کوئی ایک علم رکھنے والا ہے کچھ بھی, صرف جذباتی ہے, جذبات ہے اور لوگ ہیں, لوگ ہو تم, بس ایک بھی عالم نہیں ہے تم میں کہ جو اللہ کے کلام کو سمجھے. وہ ان کو سمجھانے گئے تھے, کچھ لوگ سمجھ گئے, توبہ کر لی اپنے غلط منحج سے, واپس آ گئے, اور کچھ لوگ اسی منحج پر, غلط باطل منحج پر قائم رہے. لہذا یہ بہت بڑا دنیا کا مسئلہ ہے, دنیا کا میں کہہ رہا ہوں. کیا دین اللہ کو, شریعت الہی کو نہیں سمجھتے ہیں صحیح, اسی لیے پرابلمس ہوتے ہیں, اسی لیے عقیدوں میں غلطیاں, منحج میں انحراف, اعمال میں بدعتیں آ جاتی ہیں. اللہ ہم سب کے دین کی حفاظت فرمائے, اللہ ہمیں علم اور اہل علم کی قدر کرنے والا اور علماء سے علم کو لینے والا, اور اللہ تعالی ہمیں دین کو سمجھنے والا بنا دے, آمین. سورہ بقرہ کی جو آیتیں باقی رہ گئی ہیں میں آپ کی خدمت میں آج اس کی تفسیر پیش کر دوں, جو روزوں کے متعلق آیتیں موجود ہیں. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا سورہ بقرہ آیت نمبر 186, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں, ترجمہ, جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو ان کو کہہ دیجئے, یا ان کو کہہ دیجئے نہیں, فَإِنِّي قَرِيبٌ, بے شک میں قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَتَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ, جب دعا کرنے والا مجھ سے دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ فرماتے اُجِيبُ, میں اس کا جواب دوں گا, میں اس کی دعا قبول کروں گا. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ, تو میرے بندوں کو چاہیے کہ وہ مجھ سے دعائیں قبول کروائیں, وہ مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ ان کو ہدایت نصیب ہو جائے. اس آیت کریمہ میں جو روزوں کے متعلق آیت چل رہی ہے وہاں دعا کا ذکر ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ خبر دی ہے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک, یہ خبر پہنچائی ہے کہ اللہ تعالیٰ دور نہیں ہے, اللہ قریب ہے. میرے بندے جب میرے بارے میں آپ سے پوچھیں, دراصل اس آیت کا شان نزول ہے جو صحیح حدیث میں وارد ہوا ہے کہ صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا ہمارا رب قریب ہے یا دور ہے, قریب ہے کہ ہم مناجا کریں آہستہ سے اس کو پکاریں, یا دور ہے کہ بآواز بلند ہم اس کو پکاریں. یہ سوال ہوا, اصل ہمارا رب ہم سے قریب ہے کہ ہم چپکے سے بھی پکاریں اس کو تو وہ سن لے گا, یا دور ہے کہ ہم آواز دیں اس کو تاکہ وہ سن لیں. تو یہ آیت اتری جس آیت میں یہ بات بیان کی گئی. ایک دوسرا ایک اور ایک حدیث ہے, ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کی حدیث, فرماتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک غزوے میں تھے, ایک سفر میں تھے, تو جب بھی کوئی اونچائی پر چڑھتے یا اترتے یا کسی وادی میں ہم جاتے تو تکبیر کے ساتھ اپنی آوازوں کو ہم بلند کرتے, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ, تکبیرات بلند آواز سے پڑھتے ہم جب بھی چڑھتے اترتے یا کسی وادی میں ہم داخل ہوتے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال فدنا منا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے اور آ کر کہا, یا ایہا الناس اربعوا علی انفسکم فانکم لا تدعون اصم ولا غائبا انما تدعون سمیعا بصیرا ان الذی تدعون اقرب الى احدكم من عنق راحلته يا عبد الله ابن قيس الا اعلمك كلمه من كنوز الجنه او كنزا من كنوز الجنه لا حول ولا قوه الا بالله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے قریب آئے, جب ہم بلند آواز سے تکبیر پڑھ رہے تھے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم سے کہا کہ اے لوگو,
اپنے آپ پر رحم کرو، یا اے لوگو نرمی، آہستہ سے دعا کرو یا آہستہ سے اللہ کو پکارو، کیونکہ یقیناً تم کسی بہرے کو یا کسی غائب کو نہیں پکار رہے ہو، یقیناً تم کسی بہرے کو یا کسی غائب کو نہیں پکار رہے ہو، تم جس کو پکار رہے ہو وہ سمیع ہے، بصیر ہے، سننے والا ہے، دیکھنے والا۔ کون ہے وہ؟ اللہ تعالیٰ، سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ پھر آگے فرمایا، بے شک جس کو تم پکارتے ہو تو تمہارا جو اونٹ ہے سواری، کیونکہ سفر میں تھے وہ، جانور وغیرہ سب ساتھ تھے، جب مثال دے کر انہوں نے سمجھایا، جس کو تم پکارتے ہو تو تمہارا جو، تمہاری جو سواری ہے، اونٹنی جو ہے تمہاری، اس کی گردن تم سے کتنے قریب ہے؟ اس سے زیادہ وہ قریب ہے تم سے، اس سے زیادہ وہ تم سے قریب ہے۔ مطلب اللہ تعالیٰ کو تم پکار رہے ہو تو اللہ بہرا نہیں ہے، مطلب حدیث کا یہ ہے، اللہ کو تم پکار رہے ہو، دعا کرتے ہو یا اس کا ذکر کرتے ہو تو وہ غائب نہیں ہے، وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے، وہ تمہاری اونٹنی کی گردن، آدمی اونٹنی پر بیٹھے تو گردن کتنی دور ہوتی ہے؟ بالکل سامنے ہوتی ہے، نکل پکڑتا ہے نا، اس سے زیادہ قریب ہے وہ جس کو تم پکارتے ہو۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ بن قیس صحابی ہیں، موجود تھے وہاں، ان کو مخاطب ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ بن قیس، کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کے بارے میں نہ بتاؤں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ کیا ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے۔ اس حدیث پر غور کیجئے، اس حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو اس بات کی تعلیم دی کہ اللہ تعالیٰ جس کو ہم پکارتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، وہ قریب ہے، وہ سنتا ہے، اس کو بلند آواز سے پکارنے کی ضرورت نہیں ہے، حاجت نہیں ہے، کیونکہ وہ سمیع ہے، ہر آواز کو سنتا ہے، دل کی آواز کو بھی وہ سنتا ہے، جیسا کہ اور چپکے سے بھی اگر آہستہ سے بھی انسان پکارے تو وہ سنتا ہے۔ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ۔ تم چپکے سے بولو یا بآواز بلند بولو، اللہ تعالیٰ دلوں میں جو کچھ ہے وہ اس کو جانتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حجرہ تھا، حجرہ عائشہ، کمرہ چھوٹا تھا، بڑا نہیں، کم تھا، بڑا روم نہیں تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، جو کمرہ تھا گھر، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھیں۔ تو ایک واقعہ حدیث سے ثابت ہے، اور اس سلسلے میں آیتیں بھی اتری ہیں، ایک عورت جو ہے اپنے شوہر کا جھگڑا لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آئی تھی، اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے شوہر کے بارے میں شکایت کر رہی تھی، وہ آہستہ کہہ رہی تھی، شوہر کا مسئلہ ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو روایت کرتی ہیں اس واقعے کو، کہتی ہیں اس کی آواز میں صحیح سن نہیں پا رہی تھی۔ اچھا، کمرہ ایک ہی ہے، چھوٹا کمرے میں ایک کونے میں یہ بیٹھی ہوئی ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو ہے وہ عورت اپنی شکایت کر رہی ہے، شوہر کی شکایت۔ تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں اس کی آواز ٹھیک طریقے سے سن نہیں رہی تھی، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، کہ وہ ہلکی ہلکی کچھ آواز آ رہی تھی، لیکن کیا کہہ رہی ہے شوہر کے بارے میں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن عرش پر مستوی رب نے اس کو سن لیا۔ آیتیں اتر گئی، سورہ مجادلہ 28 پارہ کا جو پہلی سورہ ہے، قد سمع اللہ قول التی تجادلک وتشتکی الی اللہ، اللہ نے سن لی اس عورت کی بات جو اپنے شوہر کا جھگڑا لے کر آپ کے پاس آئی اور اللہ سے شکایتیں کر رہی تھیں اپنے شوہر کی، اللہ نے اس کی، قد سمع اللہ، اللہ کہاں ہے، اللہ کہاں ہے بھائی، عرش پر مستوی ہے اس، اللہ نے وہاں پر، عائشہ رضی اللہ عنہ کہتے میں کمرے میں نہیں سن سکی اس کی بات، اور اللہ تعالیٰ جو عرش پر مستوی اس نے سن لی۔ یہ ہے ہمارا رب جو دعاؤں کو سنتا ہے، رمضان آ رہا ہے، اور یہ آیت جو ہے یہ اس سے پہلے والی، اس کے بعد والی آیت روزوں کے بارے میں ہے، وہاں پر اس آیت کو لایا گیا، کیونکہ رمضان میں دعائیں ہوتی ہیں اور روزے دار کی دعا قبول ہوتی ہے، لہٰذا آپ اللہ کو پکاریں، آپ اللہ سے دعائیں کریں۔ اللہ نے فرمایا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، کیونکہ اللہ دور نہیں ہے اپنے بندوں سے، اللہ قریب ہے اپنے بندوں سے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے قریب ہے۔ یہ ایک حدیث۔ اس کے علاوہ دعا کے سلسلے میں اسی آیت کی تفسیر میں اللہ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ نے مختلف احادیث کو کوٹ کیا ہے، ان میں سے دوسری ایک حدیث ہے، اور اس حدیث میں جو سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب بندہ اپنے دونوں ہاتھ پھیلا کر اللہ سے دعائیں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو حیا آتی ہے کہ اس کے ہاتھوں کو نامراد لوٹا دے، نامراد ناکام لوٹا دے، اللہ ضرور اس کو دیتا ہے، مطلب دعائیں قبول کرتا ہے۔ سبحان اللہ، دیکھیں کتنی پیاری حدیث ہے۔
اسی طریقے سے ایک اور ایک حدیث ہے جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے, اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ بندہ مسلمان, بندہ مسلمان جب بھی اللہ عز و جل سے کوئی دعا کرتا ہے اس دعا میں کوئی گناہ نہ ہو, اس دعا میں رشتوں کے ختم کرنے والی کوئی بات نہ ہو, رشتے کاٹنے والی بات, تو اللہ تعالیٰ تین میں سے ایک چیز اس کو ضرور عطا کرتا ہے. نمبر ایک, یا تو اس کی دعا دنیا ہی میں قبول کی جاتی ہے. نمبر دو, یا تو اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کے لیے نیکی بنا کر رکھتا ہے. نمبر تین, یا تو اللہ تعالیٰ اس دعا کے بدلے ایک مصیبت سے اس کو دور کر دیتا ہے. اس حدیث میں غور کیجئے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث میں معلوم ہوا کہ دعائیں قبول ہوتی ہیں بشرطے کہ دو چیزوں سے محفوظ رہیں. رمضان آ رہا ہے, لوگ دعائیں کرتے ہیں, دعائیں کرنا بھی چاہیے, لیکن ہماری دعاؤں میں اگر دونوں میں سے ایک چیز رہی تو ہماری دعا آسمان پر نہیں جائے گی, اللہ قبول نہیں کرے گا. کیا چیز؟ گناہ. دعا میں گناہ, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی بتا سکتے ہیں؟ دعا کر رہا ہے اور گناہ ہے. اس جی حرام چیز مانگنا وسیلہ نہیں, دعا میں گناہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے, ایک یہ بھی ہے کہ شرکیہ طریقے پر جو مشرکین مکہ کرتے, مطلب جو گزرے ہوئے لوگ ہیں ان کے وسیلے دیتے تھے, وہ غلط ہے, جائز نہیں ہے. وہ بھی گناہ بہت سارے, حرام چیز کا مطالبہ کر رہا ہے انسان اللہ تعالیٰ سے, کاروبار حرام ہے اور اس کی برکت کی دعا کر رہا ہے, ٹھیک ہے, یا کوئی بھی غلط چیز اللہ سے مانگ رہا ہے جو شریعت نے منع کیا ہے, اس کی گناہ ہوا. دوسری چیز قطعت رحم, رشتوں کی ختم کرنے کے لیے دعائیں کر رہا ہے, اے اللہ چاچا کو کبھی میرے سامنے مت دکھا, اے اللہ اتنی دور کر دے چاچا کو مجھ سے کہ زندگی میں کبھی نہ چاچا مجھے نظر آئے نہ میں چاچا کو نظر آئے. چاچا ہے آپ کے, ابا کے بھائی ہیں آپ, رشتے ختم ہیں, دور ہو جائیں, نظر نہ آئیں, ایسی دعائیں کر رہے ہیں. قطعت رحم, صلہ رحمی, قطع رحمی, دو الگ الگ چیز. صلہ رحمی شریعت کا حکم ہے کہ رشتوں کو جوڑیا, رشتوں کو کاٹیے مت, لیکن آدمی دعا کر رہا ہے رشتے کٹ جائیں, ختم ہو جائے رشتہ, ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایک ایسا جرم ہے کہ جس کی بنیاد پر دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں. اور دعا قبول ہونے کی جو شکل ہے وہ اس حدیث میں بیان کی گئی ہے کہ یا تو آپ جو مانگتے ہیں یا ہم جو مانگتے ہیں وہ چیز ہمیں مل جاتی ہے, ایک, یا ہم جو مانگتے ہیں وہ چیز ہمیں ملتی نہیں ہے, اللہ کی حکمت ہے اس میں, اللہ تعالیٰ اس کو نیکی بنا کر رکھتا ہے. دو, یا اللہ تعالیٰ کسی آنے والی مصیبت سے ہمیں محفوظ رکھ دیتا ہے. تین, لیکن دعائیں ضائع نہیں ہوتی ہیں, دعا ضرور قبول کی جاتی ہے. عبدالعبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, روئے زمین پر کوئی بھی مسلمان جب اللہ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور اس کو وہ چیز عطا کر دیتا ہے, یا اللہ تعالیٰ کسی مصیبت کو اس سے روک دیتا ہے بشرطے کہ اس کی دعا میں گناہ نہ ہو یا رشتوں کو کاٹنا نہ ہو. ایک اور ایک حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, بخاری مسلم میں وارد ہوئی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, تم جب بھی دعا کرتے ہو تو ضرور تمہاری دعا قبول کی جاتی ہے جب تک کہ تم جلدی نہ کرو. کیا مطلب جلدی؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا, جلدی کا مطلب تم یوں کہو کہ میں نے مانگا لیکن میری مانگ پوری نہیں ہوئی, میں نے دعا کی لیکن میری دعا قبول نہیں ہوئی. یہ جو تم کہتے ہو یہ جلد بازی ہے, یہ اگر یہ کہو گے تو دعا قبول نہیں ہوگی, یہ کہو گے تو دعا قبول نہیں ہوگی. حدیث سنیے یار, آدمی کی دعا کو قبول کیا جاتا ہے, یستجاب لأحدکم ما لم یعجل, جب تک کہ جلد بازی نہ کرے. اور جلد بازی کس کو کہتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی دعا کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میں نے مانگا اللہ سے لیکن مجھے ملا نہیں, میں نے دعائیں کی اللہ سے لیکن میری دعا قبول نہیں ہوئی, یہ عجلت ہے اور اس سے دعا قبول نہیں ہوتی ہے. ہمارا کام مانگنا ہے, دینا اس کا کام ہے, ابھی دے یا بعد میں دے. دو مثالیں میں آپ کو دیتا ہوں, دو پیغمبروں کی دعائیں, ایک پیغمبر نے دعا کی اور اسی وقت قبول ہوئی, نمبر دو, دوسرے پیغمبر نے دعا کی سالوں کے بعد وہ دعا قبول ہوئی. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ میرے بھائی ہارون کو بھی نبی بنا دے, دعا ہوئی قبول ہوگی, ٹھیک ہے دونوں نبی, جاؤ فرعون کے پاس دونوں توحید کی دعوت لے کر, صحیح ہے نا. ایک دوسری, ایک پیغمبر ہے ابراہیم علیہ السلام, انہوں نے مکہ کے لیے ایک نبی, ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا فرمائی کہ اللہ ایک نبی کو بھیج مکہ والوں کے,
کب کیا انہوں نے دعا؟ اپنے دور میں. اور کب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ہوئی؟ آپ دیکھیے کتنا عرصہ گزرا ہے. ابراہیم علیہ السلام کے بعد ان کے بیٹے اسماعیل، اسحاق، اسحاق کے بیٹے یعقوب، یعقوب کے بیٹے یوسف، یہ سب پیغمبر گزرے ہیں. پھر ان کے کتنے سالوں سال کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوتی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھر 40 سال کی عمر میں بعثت ہوتی ہے، آپ کو نبی بنایا جاتا ہے مکہ میں. دعا کب ہوئی تھی اور قبول کب ہوئی؟ تو اللہ کے علم ازلی میں ہے. ہمارا کام دعا کرنا ہے. آپ رمضان میں مانگے، پہلے رمضان کو مانگوں گا، دوسری رمضان کو قبول چاہیے. ارے اللہ کے ہاتھ میں. آپ کا کام مانگنا ہے، مانگیے نا. مانگنے میں خیر ہی خیر ہے نا، یا تو چیز مل جائے گی، یا تو بلائیں مصیبتیں ٹل جائیں گی، یا نیکی بنا کر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو رکھے گا آپ کے لیے. فائدے سے خالی تو نہیں ہو نا دعا مانگنا. لہٰذا انسان کو چاہیے کہ وہ دعا مانگتے رہے. اور اللہ تعالیٰ قریب ہے. ایک اور ایک تفسیر ہے، قریب کا مطلب کیا؟ اس کی ذات ہم سے قریب ہے؟ نہیں، اس کا علم وہ سننے اور قبول دیکھنے سے ہمارے قریب ہے. ذات اس کی کہاں ہے؟ عرش پر. کیونکہ یہ پکی بات ہے، موضوع نہیں ہے بتاؤں. اللہ کہاں ہے کا ایک ہی جواب ہے، اللہ عرش پر ہے. دوسرا سوال، کیا اللہ ہر جگہ موجود ہے؟ نہیں. آیتیں، حدیثیں، اقوال، سب کچھ موجود ہے. اللہ عرش پر مستوی ہے، سنتا ہے، دیکھتا ہے، اس کا علم ہر جگہ ہے. اب ہم مسجد میں اللہ کے کلام کو پڑھ کر تلاوت کر رہے ہیں، اس کی تفسیر پیش کر رہے ہیں نا. کیا اللہ ہے یہاں؟ نہیں. وہ سن رہا ہے ہم کو؟ بالکل. دیکھ رہا ہے؟ بالکل. جان رہا ہے ہمارے دلوں میں کیا ہے، میں کیوں درس دے رہا ہوں، آپ کیوں بیٹھے ہیں، آپ کیوں سنے ہیں، جو اٹھ کر گئے، کس لیے گئے، سب کو جانتا ہے وہ. لیکن ہے وہ یہاں پر؟ نہیں. یہ بات، الرحمن علی عرش استوى، رحمان عرش پر مستوی ہے. اور ایک آیت اللہ نے کہا، وان اللہ قد احاط بكل شيء علما، اللہ نے کائنات کی ہر چیز کو علم سے گھیر لیا ہے، علم ہر جگہ اس کا ہے. تو قرب جو اللہ کا، یہاں قریب ہوں میں بندوں کے، کیا مطلب؟ ذات قریب ہے یا علم اس کا قریب ہے؟ علم، علم اور سننے کے قریب ہے. جیسا کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، چاند مخلوق ہے، مخلوق ہے نا، ہے کہاں؟ زمین پر یا آسمان پر؟ بھائی آسمان پر ہے، اس کی روشنی ہر جگہ ہے. یہ مثال دی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، مخلوق ایک. اچھا چاند کتنے ہیں؟ اس کی روشنی سعودیہ میں بھی ہے، انڈیا میں بھی ہے، پاکستان میں بھی ہے، گلف میں بھی ہے، امریکہ میں بھی ہے، لندن میں بھی ہے، آسٹریلیا میں بھی ہے، فلاں بھی ہے، فلاں بھی ہے، ہر جگہ. ایک مخلوق، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ سمجھاتے ہیں، ایک چھوٹی سی مخلوق چاند آسمان پر رہ کر اپنی روشنی سے پوری دنیا کے ساتھ ہو سکتا ہے، تو کیا اللہ عز و جل عرش پر مستوی علم سننے دیکھنے مدد کرنے کے کیا لوگوں کے ساتھ نہیں ہو سکتا اللہ تعالیٰ؟ یقیناً ہو سکتا ہے. یہ مطلب ہے قریب کا. اب میں شرک سے زیادہ قریب والی جو آیت ہے وہ فرشتوں کے متعلق ہے. تم دو ہوتے ہو تو تیسرا اللہ ہے، تین ہوتے ہو تو چوتھا اللہ ہے، وہ جو آیتیں ہیں نا، اس سے بھی مراد معیت عامہ ہے، معیت خاصہ نہیں ہے. یا معیت کا مطلب ذات کے ساتھ نہیں ہے اللہ، بلکہ جیسے ہم کہتے ہیں ہم چل رہے تھے، بڑا اچھا جملہ لوگوں نے، عرب کہتے تھے کنا نسیر والقمر معنا، ہم چل رہے تھے اور چاند ہمارے ساتھ تھا. ایک جملہ میں آپ کو اردو میں کہوں، ہم جا رہے تھے، ارے ہم کب سفر کیے پتا ہے یہاں سے جو دمام گئے تھے ہم لوگ، ہم چل رہے تھے اور چاند ہمارے ساتھ تھا. صحیح ہے جملہ یا غلط ہے اردو میں؟ ہم جا رہے تھے اور چاند کی چودھویں چاند ہمارے ساتھ تھا. ہاں کیا مطلب چاند ساتھ تھا؟ گاڑی میں آپ چل رہے تھے، چاند آپ کے ساتھ تھا. ایک، یا آپ یہاں سے فون کر کے بولتے ہو آپ کے بھائی کو جو ریاض میں ہے، وہ کہتا ہے بھائی مجھے ہیبت ہو رہی ہے، اکیلا ہوں، کوئی بھی پہچان والا نہیں ہے یہاں، اور تو آپ کہتے ہیں بھائی فکر مت کرو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ. کیا یہ جملہ غلط ہے یا صحیح ہے؟ تو آپ تو جدہ میں ہیں، وہ تو ریاض میں ہے، کیسے ساتھ ہیں آپ؟ مطلب ہیلپ کے ذریعے، مدد کے ذریعے ساتھ ہیں. تو ساتھ کے کئی میننگ ہوتے ہیں، چاہے وہ اردو زبان کا ساتھ ہو یا عربی کا ما ہو. ٹھیک ہے، چلیے. تو اللہ قریب ہے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ کی ذات قریب ہے، بلکہ سننے کے ذریعے وہ قریب ہے، علم کے ذریعے وہ بندوں سے قریب ہے. چلیے، اس کے بعد یہ اللہ کا وعدہ ہے، اجیب دعوت اذا دعانی، جب مانگیں گے تو میں دوں گا. مجھ سے کب؟ بندہ جب مجھ سے مانگے. اگر ہم اللہ سے دعائیں کریں گے تو اللہ دے گا، اگر ہم غیر اللہ سے دعائیں کریں گے تو لے لو غیر اللہ سے. تو رمضان میں ہم دعائیں کریں گے، اللہ سے مانگیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، روزے دار کی دعا قبول ہوتی ہے، سحری کے وقت دعا، تہجد کے وقت، جو سحری کا وقت ہوتا ہے نا، نزول الہی، اس وقت دعا قبول ہوتی ہے خاص طور سے، سجدوں میں دعا قبول ہوتی ہے.
التحیات میں جب سلام پھیرنے سے پہلے کا وقت ہوتا ہے وہ قبولیت کا خاص وقت، اذان اور اقامت کے درمیان دعائیں قبول ہوتی ہیں، افطار کے وقت روزے دار کی دعا قبول ہوتی ہے، یہ سب حدیثیں موجود ہیں اس سلسلے میں۔ لہذا ہم خوب اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں، اور مانگنے کا طریقہ ہے، ادب ہے صاحب، وہ کیا ہے، اللہ کی خوب تعریف کی جائے، پیارے نبی وسلم پر درود پڑھا جائے، اور اس کے بعد ہم اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، والدین ہیں، بیوی بچے ہیں، رشتہ دار ہیں، اور عامۃ المسلمین ہیں، سب کے لیے جو ہے دعائیں خیر کریں۔ جنت مانگیں تو فردوس مانگیں، کیونکہ وہ علی الجنہ ہے، جہنم کی پناہ مانگیں۔ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر جہنم سے کسی نے تین مرتبہ اللہ کی پناہ مانگی تو جہنم کہتی ہے کہ اللہ اس نے مجھ سے پناہ مانگی تو اس کو مجھ سے دور کر دے۔ تو ایسے جو ہے حدیثیں بہت ساری دعاؤں کے متعلق ہیں، ہم کو چاہیے کہ ہم اہتمام کریں، عام طور پر اہتمام نہیں ہوتا ہے۔ جیسے سحری سے کے پہلے بہترین وقت ہے دعاؤں کا، آپ دیکھیے، تاخیر سے اٹھنا، جلدی جلدی منہ دھو کے جا کے دسترخوان پر بیٹھنا، اور جلدی جلدی کھانے کی فکر کرنا، دعا نہیں ہوتی ہے، ایک دیکھیے وہ وقت دعا نہیں ہوتی، بہت کم لوگ دعا کرتے ہیں۔ نمبر دو، افطار سے پہلے دعا، افطار کے وقت دعاؤں کا ہے، ہماری نظریں پلیٹوں پر یا پھلوں پر، دہی بڑے آئے نہیں آئے، وہ سموسے آئے نہیں آئے، وہ یہ اسی چیزوں پر، ارے چھوڑو، جو رکھنا ہے رکھیں گے، بیگم بچے جو ہیں، آپ دعا کیجیے، دعا کا وقت ہوتا ہے۔ لیکن وہ وقت بالکل ایسے، بس اب کھانا ہے، اٹیک جس کو بولتے ہیں، اب حملہ کرنا ہے کھانے پر، دسترخوان پر ریڈی ہوتا ہے آدمی کھانے کے لیے، اور ایسا کھاتا ہے، ایسے کھاتا ہے، مغرب تو ختم، لوگ سنت سے فارغ ہو کر بھی مغرب کی اپنے گھروں کو لوٹنے ہوتے ہیں، جب بھائی صاحب جو ہے نکلنے لگتے ہیں مسجد کی طرف، دیکھتے ہیں کہ ارے پبلک تو نکل گئی، پھر وہ گھر میں پڑھ لیتا ہے نماز۔ ایسے نہیں ہونا چاہیے، اہتمام ہونا چاہیے، روزہ ہے، دعائیں ہیں، دعائیں کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے، اور مانگنا چاہیے۔ اور عجیب و غریب ہے، غافل دل کو اللہ نہیں دیتا ہے۔ اب دیکھیے ہاتھ اٹھا رہا ہوں، وہ ایک وہ ہوتے نا کیا عادت بنی ہوئی، ہر کیا کر رہے بھائی، ایسی بس دیکھ رہا ہے کون سی پلیٹ رکھی جا رہی ہے، کون سی پلیٹ اٹھائی جا رہی ہے، کدھر ہے دماغ، ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اللہ کے سامنے، ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، ہاتھ کیوں اٹھائے، دعا کرنے، اور دعا ایسے کر رہے کہ آپ کی نظر کہاں ہے، چیزوں پر ہے، یہ کیا طریقہ ہے، یہ ادب ہے یہ اللہ کے ساتھ؟ مجھے بتائیے آپ، ایک بڑے آدمی کے ساتھ اگر کوئی بڑے ہے، بادشاہ ہے، یا کوئی بڑا آدمی، امیر آدمی ہے، کوئی گورنر ہے، کوئی منسٹر، اس کے سامنے آپ جائیں گے، بات کریں گے، تو طریقہ کیا ہوگا، فون میں بزی رہیں گے آپ، سب سوئچ آف کر کے جائیں گے آپ، بات کرنے کے لیے، بڑا آدمی ہے بھائی، ناراض نہ ہو جائے، اللہ سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے، اللہ بے مثال، اللہ کی ذات ہر عیب سے پاک ہے، تو آپ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، اور آپ کا دل کہیں اور ہے، نگاہیں کہیں گھوم رہی ہیں، یہ بے ادبی ہے نا اللہ کے ساتھ، ایسے ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ مانگو تو ادب سے مانگو، مانگو تو دل لگا کے مانگو، غافل دل کو اللہ نہیں دیتا ہے۔ جیسے ایک مرتبہ مسند احمد کی حدیث ہے، موسیٰ علیہ السلام نے ایک آدمی کو دیکھا، وہ اللہ سے دعائیں کر رہا تھا، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے اللہ یہ تجھ سے دعا کر رہا ہے، اس کو تو دے دے، یہ مانگ رہا ہے اللہ تجھ سے، اس کو تو دے دے، تو اللہ تعالیٰ نے وہی اتاری اور کہا، اے موسیٰ تمہیں نہیں پتا یہ ہاتھ اٹھا کر مجھ سے مانگ تو رہا ہے، لیکن اس کا دل کہیں اور ہے، کیسے میں اس کو دوں؟ معلوم ہوا غافل دل کی دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں۔ چلیے اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایک اور ایک آیت ہے اس کو پڑھ لیتے ہیں اور وہ ختم ہے، اس کے بعد احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الى نسائکم، روزوں کی رات میں تمہارے لیے اپنی بیویوں سے ہم بستری حلال قرار دی گئی ہے، ہن لباس لکم، وہ تمہارا کپڑا ہے، وہ تمہارا لباس ہے، وانتم لباس لہن، اور تم ان کا لباس ہو، تم ان کا لباس ہو، علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم، اللہ تعالیٰ کو اس بات کا علم ہے کہ تم جو ہے، انکم کنتم تختانون انفسکم، کہ تم اپنے نفسوں کے ساتھ خیانت کر رہے تھے، مطلب اپنی بیویوں سے ہم بستری کر رہے تھے یا کرتے ہو، فتاب علیکم، اللہ نے تمہاری توبہ قبول کی، وعفا عنکم، اللہ نے تم کو معاف کر دیا، فالآن باشروہن، اب تم اپنی بیویوں سے ملو، وابتغوا ما کتب اللہ لکم، اور اللہ نے تمہارے لیے جو چیز لکھی ہے اس کو تم تلاش کرو، وکلوا وشربوا، اور کھاتے رہو پیتے رہو، حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، یہاں تک کہ فجر کے وقت رات کا اندھیرا چھٹ کر صبح کی سفیدی ظاہر ہو جائے، ثم پھر اتم الصیام الى الليل، اپنے روزوں کو رات تک مکمل کرو، ولا تباشروهن وانتم عاکفون في المساجد، اور جب تم مسجد میں اعتکاف میں رہو تو اپنی بیویوں سے مت ملنا، مطلب ہم بستری مت کرنا، تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، فلا تقربوها، حدوں کے قریب مت جانا، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون، اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے نشانیوں کو کھول کر لوگوں کو سمجھاتا ہے تاکہ لوگ اللہ سے ڈر جائیں۔ اس سلسلے میں کچھ چیزیں ہیں،
سب سے پہلی بات یہ جو آیت ہے اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ، روزوں کی رات میں تمہاری بیویوں سے ہم بستری کرنا تمہارے لیے حلال قرار دیا گیا ہے، اس آیت کا شان نزول ہے۔ یہ آیت جب اتری، فانزل اللہ، یہ آیت جب اتری، نہیں ایک منٹ، اس آیت کے اترنے کا ایک شان نزول ہے جو حدیث میں آیا ہے۔ جی، اس آیت میں امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اس آیت میں جو ہے رخصت ہے، چھوٹ ہے اللہ کی جانب سے اس چیز کے لیے جو ابتدا اسلام میں نہیں تھی۔ پہلے چیز، ابتدا اسلام میں ایسے تھا کہ آدمی جو ہے افطار کر لیتا، افطار، دیکھیے میں پڑھ کر سنا تھا، فَإِنَّهُ إِذَا أَفْطَرَ أَحَدُكُمْ إِنَّمَا يَحِلُّ لَهُ الْأَكْلُ وَالشُّرْبُ إِلَى ذَلِكَ، ہاں افطار جب ہو جاتا، ٹھیک ہے، روزہ ختم ہو جاتا تو عشاء تک یا سونے تک کھانا پینا بیویوں سے ملنا حلال تھا۔ کب تک؟ عشاء کی نماز تک، مغرب سے عشاء تک، بس کھاؤ پیو بیویوں سے ملو۔ جیسے عشاء کی نماز آپ نے پڑھ لی، روزہ آپ کا شروع، یہ شروع میں تھا، یا سو گئے، اگر آپ دونوں میں سے کام، عشاء پڑھے یا سو گئے، تو آپ کا روزہ شروع۔ کتنا لمبا روزہ ہوتا تھا اندازہ لگا، یہ عشاء سے کب تک؟ اگلی مغرب تک۔ تو یہ معاملہ ہوتا تھا، جیسے انسان سو جائے یا عشاء پڑھ لے، کھانا پینا بیویوں سے ملنا اگلی مغرب تک، اگلی رات تک حرام تھا۔ تو اس میں بڑی مشقت ہوتی تھی لوگوں کو، بڑی تکلیف ہوتی تھی، ظاہر بات ہے نا بھائی، اتنا لمبا روزہ۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے چھوٹ آئی کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس مشقت کو ختم کر دیا۔ اور یہ تفسیر ہے ابن عباس، عطا، امام مجاہد، امام سعید بن جبیر، امام طاؤس، امام سالم بن عبداللہ، امام عمر بن دینار اور حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ، سب نے یہی بات بیان کی ہے۔ اور ایک واقعہ بھی آیا ہے اس سلسلے میں، معاذ رضی اللہ عنہ کی حدیث سے ثابت ہے کہ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم جب روزے سے ہوتے، یا صحابہ میں سے ایک صحابی قیس بن سرمہ الانصاری رضی اللہ عنہ کا واقعہ آیا ہے، وہ روزے سے تھے اور دن بھر کھیتی باڑی میں محنت کرتے تھے، آئے گھر افطار کرنے کے لیے، تو گھر والی نے، بیوی نے ان کی افطار کو تیار کر دیا، بہت تھکے ہو گئے، بہت تھکے تھے، تو بیٹھے، افطار کی تیاری ہو رہی تھی، نیند لگ گئی ان کو، سو گئے۔ جب سو گئے، ان کی اہلیہ آئیں، آ کر دیکھا تو شوہر سوئے ہوئے ہیں، تو ان کی بیوی نے تعجب کر کے کہا کہ اب تو ان کا معاملہ بڑا مشکل ہو جائے گا۔ اس کے بعد جب وہ اٹھے تو ظاہر بات ہے پھر روزہ شروع نا، بتایا تھا میں، ابھی سوئیں یا عشاء پڑھ لیں تو روزہ شروع ہو جاتا، ان کو بڑی تکلیف ہوئی اس میں، اور بڑی شدید جو ہے پریشانی ہوئی۔ اللہ عز و جل نے آیت اتاری کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے تمہارے لیے اس بات کو حلال کر دیا ہے، اب آیت اتری اور یہ جو پہلے ابتدا اسلام میں حکم تھا یہ ختم ہو گیا، اب اللہ نے اجازت دی فجر تک کھانے اور پینے کی، رات نہیں، عشاء یا سونے تک نہیں، آپ رات میں سوئیے، اٹھیے پھر کھا سکتے ہیں، سحری کر سکتے ہیں، یا آپ عشاء پڑھ لیجئے، اس کے بعد بھی آپ کے لیے کھانا پینا بیویوں سے ملنا حلال ہے، عشاء کے بعد بھی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ، تمہارے لیے روزوں کی رات میں بیویاں حلال کر دی گئی ہیں، پہلے حلال نہیں تھی نا، اب بیویاں حلال، رفث، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، رفث کہتے ہیں جماع کو، ہم بستری کو، ہن لباس لکم انتم لباس لہن، اللہ نے فرمایا وہ تمہارا لباس ہیں اور تم ان کا لباس ہو، مطلب جیسے کپڑا انسان سے لگا ہوا رہتا ہے تو تم ان کے قریب ہو، وہ تمہارے قریب ہیں، تم کھاؤ پیو اور اپنی بیویوں سے وہ کرو۔ علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم، اللہ جانتا ہے کہ تم اپنی بیویوں سے ملتے تھے، مطلب تجامعون النساء وتاکلون وتشربون بعد العشاء، کہ عشاء کے بعد بھی تم کھانا پینا اور اپنی بیویوں سے ملنا، یہ ساری چیزیں تھیں، اللہ نے تمہاری اس چیز کو معاف کر دیا، اب تم اپنی بیویوں سے ہم بستری کر سکتے ہو، فالآن باشروہن، اب تم اپنی بیویوں سے ہم بستری کر سکتے ہو، وابتغوا ما کتب اللہ لکم، اور اللہ نے جو چیز لکھی ہے، مطلب اولاد تلاش کرو، ان ہم بستری کے پیچھے، اس مجامعت مباشرت کے پیچھے تم اولاد کی تمنا اور آرزو کر سکتے ہو، جو کہ حلال چیز ہے اللہ کی طرف، وہ کلو و شربو، اور کھاتے رہو پیتے رہو، یہاں تک کہ فجر کے وقت سفیدی، رات کے اندھیرے سے چھٹ کر صبح فجر کے وقت کی سفیدی ظاہر ہو جائے، اس وقت تک تم کھاتے رہو پیتے رہو، پھر اپنے روزوں کو رات تک مکمل کرو۔ یہ آیت بھی، اس کا بھی ایک شان نزول ہے، بالخصوص من الفجر کا، فجر کا وقت جو آیا،
اس کا بھی شان نزول ہے من الفجر، کیونکہ پہلے جو آیت اتری تھی اس میں یہ تھا کہ کھاتے رہو پیتے رہو یہاں تک کہ رات کا اندھیرا چھٹ کر صبح کی سفیدی ظاہر ہو جائے۔ تو اس سلسلے میں ایک واقعہ آیا ہے صحیح بخاری میں، اور واقعہ اس طریقے سے ہے کہ ایک صحابی ہیں، عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، یہ کہتے ہیں کہ جب یہ آیت اتری کہ تم کھاؤ پیو جب تک کہ رات کا اندھیرا چھٹ کر صبح کی سفیدی ظاہر نہ ہو جائے، یہ مطلب آیت کا۔ اور لفظ جو ہے خیت، خیت کہتے ہیں دھاگے کو، اصل کالا دھاگا سفید دھاگا، ٹھیک ہے، تو کالا دھاگے سے سفید دھاگا ظاہر نہ ہو جائے، سمجھ میں نہ آ جائے سفید دھاگیا کہ ہاں یہ سفید نظر آ رہا ہے، لائٹ وغیرہ تو نہیں تھی نا صبح کے وقت روشنی، تو اس سے جو ہے معلوم ہو جائے کہ سفید دھاگا نظر آ رہا ہے، لفظ یہ ہے، لیکن دھاگے کا مطلب، کالا دھاگے کا مطلب کالا دھاگا نہیں ہے، سفید دھاگے کا مطلب سفید دھاگا نہیں ہے، بلکہ کالا دھاگے کا مطلب رات کا اندھیرا، اور سفید دھاگے کا مطلب سفید فجر کے وقت جو روشنی ہوتی ہے وہ مراد ہے۔ تو ہوا کیا، عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ خود اپنے بارے میں، جب یہ آیت اتری تو میں نے دو دھاگے لیے، ایک کالا اور ایک سفید، سادگی دیکھیے کیسے، دو دھاگے میں نے لیے اور لے کر جو ہے اپنے تکیے کے نیچے اس کو رکھ لیا، تکیے کے نیچے اس کو رکھ لیا، اب اٹھتا تھا اور دیکھتا تھا نظر آ رہا ہے یا نہیں سفید، اللہ نے کہا کھاؤ پیو جب تک نظر نہ آ جائے، کلیئر نہ ہو جائے سفیدی، تو میں اٹھتا تھا دیکھتا تھا، اٹھتا تھا دیکھتا تھا، فلما اصبحت، اور یہی معاملہ رہا رات بھر میرا، ٹھیک ہے، یعنی آخری رات فجر سے پہلے کا وقت، میں جب صبح اٹھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا اور جا کر میں نے بتا دیا کہ میں نے ایسے کیا، لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ کالا دھاگا سفید دھاگا دونوں میں نے رکھا تھا اور ظاہر ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، یہ دیکھ رہا تھا میں، بہرحال اس قسم کا معاملہ میرے ساتھ ہو گیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان وسادک اذن لعرض، تمہارا تکیہ بہت لمبا ہے، تمہارا تکیہ بہت لمبا ہے، مطلب یہ ہے کہ یہ چیز بڑی لمبی ہوگی تم کو نظر آنے تک، مطلب صبح فجر کے بعد جو ہے روشنی پھیلتی ہے تب جا کر تم کو یہ چیز نظر آئے گی، تو یہ مطلب تھا۔ پھر اللہ کے نبی نے ان کو بتایا کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے کالا دھاگا اور سفید دھاگا کا ذکر کیا ہے اس سے مراد حقیقت میں دھاگا نہیں ہے یا دھاگا نہیں ہے، بلکہ یہ رات کی اندھیرا ہے اور صبح کی روشنی ہے، صبح کی سفیدی ہے اور رات کا اندھیرا، اسی لیے آیت اتری من الفجر، تو لوگوں کو فجر کے وقت، پہلے فجر کا لفظ نہیں تھا آیت میں، من الفجر نہیں تھا، خالی یہ ہے کہ کالا دھاگا سفید دھاگا کالے دھاگے سے ظاہر نہ ہو جائے، اس وقت تک کھاؤ پیو، لیکن لفظ فجر نہیں تھا۔ تو جب یہ معاملہ ہوا تو پھر اللہ تعالیٰ نے آیت اتاری اور یہ لفظ آ گیا من الفجر، فجر کے وقت، یعنی فجر کے وقت جو سفیدی ظاہر ہوتی ہے رات کا اندھیرا چھٹ کر، وہ اس آیت میں مراد ہے۔ تو پھر اس کے بعد سمجھ کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے لوگوں نے عمل کرنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ثم اطیم الصیام الی اللیل، پھر اپنے روزوں کو جو ہے رات تک پورا کرو۔ اور اس آیت کے بارے میں، جس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کھاؤ پیو جب تک کہ رات کے اندھیرا چھٹ کر فجر کے وقت کی سفیدی ظاہر نہ ہو جائے، اس میں اشارہ ہے سحری کی طرف، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، آپ نے فرمایا سحری کرو، سحری کرنا برکت ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام سحری پہلے نہیں کرتے تھے، اور اس آیت میں اشارہ ہے کہ سحری آخر میں ہوگی، کیوں، کیونکہ اللہ نے کہا کھاؤ پیو کب تک، فجر کے وقت سفیدی ظاہر نہ ہو جائے، اور یہ ظاہر بات ہے سحری کا وقت ہوتا ہے، تو وہ سحری یا فجر سے پہلے کا وقت، تو اس وقت تک کھانے پینے کا حکم دیا گیا ہے، اور تاخیر سے سحری کرنا ہی سنت رسول ہے۔ جہاں تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال کیا گیا کہ آپ کی سحری کا وقت کتنا ہوتا تھا، یعنی سحری اور فجر کے درمیان کتنا وقت ہوتا تھا، صحابی سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا قدر خمسین آیا، 50 آیتیں پڑھنے کا وقت ہوتا تھا، یعنی سحری سے فارغ ہو کر فجر پڑھنے کا جو وقت ہوتا تھا اس کے درمیان کتنا ٹائم رہتا تھا، 50 آیتیں، 50 آیتیں کتنی دیر میں آدمی پڑھتا ہے، 10 منٹ میں پڑھے گا، 50 آئے تھے 50 آئے تھے، دیکھیے 20 منٹ میں پارا پڑھ لیتے ہیں پورا لوگ، یا 25 منٹ میں تو آرام سے پڑھتے ہیں جو اچھے پڑھنے والے لوگ ہوتے ہیں، تو 10 منٹ میں کیا 50 آئے تھے نہیں پڑھیں گے، آرام سے پڑھ لیں، تو اس کا مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاخیر سے سحری کرتے ہیں، اور یہی سنت ہے، ویسے نہیں کہ رات میں 12 بجے کھا کر آدمی سو جائے تو پھر سحری بھی ختم اور فجر بھی ختم، صبح اٹھتا ہے ڈیوٹی کرنے کے لیے، اس میں کئی غلطیاں وہ کر رہا ہے، ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا اعتکاف میں تو مسجد میں ہو تو بیویوں سے ہمبستری مت کرنا، مطلب اعتکاف سنت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیے وانتم عاکفون فی المساجد، مسجد میں تم اعتکاف کرو. اعتکاف ایک قسم کی عبادت ہے جو آخری دہے میں ہوتی ہے رمضان میں جیسا کہ معلوم ہے، اور اس کی جگہ صرف مسجد ہے، گھر نہیں. عام طور پر ہمارے یہاں بعض بوڑھی خواتین جو ہوتی ہیں وہ لوگ گھروں میں اعتکاف کرتی ہیں، معلوم ہے آپ کو وہ کیا ہوتا ہے گھروں کا اعتکاف، دو تین کمرے ہوتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو ایک کمرے میں بند کر لیتی ہیں، اس کے باہر نہیں نکلتی ہیں، کھانا پینا سحری افطار سب ان کا اسی کمرے میں پہنچایا جاتا ہے. اور وہ کیوں اماں جی وہاں رہتی ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ دیکھو بیٹے میں نے اعتکاف کی نیت کی ہے، میں بس نہیں نکلوں گی جب تک کہ عید کا چاند نظر نہ آئے. بھائی یہ کون سا اعتکاف ہوا؟ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے عاکفون فی المساجد، اعتکاف عبادت ہے اور اس کی جگہ مسجد ہے. گھوڑے کی قربانی ہو سکتی ہے؟ کیوں؟ قربانی عبادت ہے، اس کے لیے جانور جو ہے فکس کیے گئے ہیں شریعت میں، تین قسم کے، یا تو بکرا دیجیے آپ، بکرا بکری اس کی صفات ہیں جو بھی ہیں، نمبر دو گائے، نمبر تین اونٹ. اونٹ گائے مواشی ہیں، اس کے علاوہ بکرے کیا کہتے ہیں گھوڑے کی قربانی کوئی دینا چاہے تو ہوگی؟ نہیں ہوگی. تو عبادت چیز سے خاص ہے، جگہ سے خاص ہے، کوانٹیٹی خاص ہے. جیسے 33 پڑھتا، جیسے فجر ہے کتنی رکعت پڑھیں گے فجر؟ فجر کی فرض 4 پڑے گا، 3، 5 نہیں ہوگی، فکس ہے، تعداد فکس ہے. فجر 2، ظہر 4، عصر 4، مغرب 3، عشاء 4. آپ نہ بڑھا سکتے ہیں نہ تعداد کو کم کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے بعض عبادتوں کی جگہ خاص ہے، جیسے حج ہے، مکہ مینا مزدلفہ عرفات. کوئی بولے نہیں بھائی اتنی دور کہاں، ہم جو ہے حیدرآباد نظام آباد کریم نگر میں کریں گے حج، ہوگا. یا پاکستانی ہمارے بھائی بولے ہم جو ہے لاہور کیا بولتے ہیں فیصل آباد اور کیا ہے اسلام آباد قریب قریب، بس ان شہروں میں آنگوں میں. ارے بھائی یہاں نہیں ہوگی حج، یہاں نہیں ہو سکتا. حج کے لیے مکہ ہے خاص، مکہ مینا مزدلفہ عرفات. اسی طریقے سے اعتکاف ایک عبادت ہے، اس کی ایک جگہ ہے. کیا ہے جگہ؟ مسجد. آپ گھر میں اعتکاف نہیں کر سکتے، آپ بازار میں یا ہوٹل میں یا آپ اپنے آفس میں اعتکاف نہیں کر سکتے ہیں، اس عبادت کے لیے ایک جگہ فکس ہے. لہذا خواتین جو ایسا کرتی ہیں اس سال کم سے کم توبہ کر لیں، بھائی ایسا نہ کریں، کرنا ہو تو مساجد کا رخ کیا کریں اور شوہر کی اجازت کے ساتھ، اور فتنے کا ڈرنا ہو وغیرہ جو بھی مسائل ہیں اس کے، لیکن گھر میں اعتکاف ہرگز عورت کا نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کی جگہ ہی گھر ہے. رہتی کہاں ہے عورت؟ عورت کا جگہ کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُن، تم رکی رہو ٹھہری رہو کہاں؟ اپنے گھروں میں. تو حالت اعتکاف میں جو چیزیں منع ہیں ان میں سے ایک بیویوں سے ملنا بھی ہے، تو بیویوں سے ملنا حالت اعتکاف میں منع ہے، جائز نہیں ہے. تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، ان کے قریب بھی مت جانا. کذلک یبین اللہ آیاتہ للناس لعلہم یتقون، اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں کو کھول کر سمجھاتا ہے لوگوں کے لیے تاکہ لوگ جو ہے توبہ کر لیں. یہ چند باتیں تھیں جو ان اس آیت کے حوالے سے تھیں جو آپ کی خدمت میں ہم نے پیش کی ہیں. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو قرآن سمجھنے والا بنا دے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کے مسائل کو سمجھ کر عمل کرنے والا ہم سب کو بنا دے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ برکتوں رحمتوں کا مہینہ نصیب فرما، اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں کو خالص کرے اور خالص دل کے ساتھ رمضان کا استقبال کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور اس میں زیادہ سے زیادہ تیری عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. جزاکم اللہ خیر. کفارت المجلس پڑھ لیں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.